السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو براس ٹیکس. آئی ایم یور ہوسٹ مریم چودھری، اور ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ہمارے ویری اسپیشل ڈیفینس اینڈ سیکیورٹی اینالسٹ زید حامد صاحب. یہ اکنامک ٹیررزم کی سیریز کا 12th حصہ ہے. پچھلے ایپیسوڈ کے اندر ہم نے ڈسکس کی تھی وہ سولوشنز جو ایک فرد امپلیمنٹ کر سکتا ہے. آج کے پروگرام میں ہم ڈسکس کریں گے وہ سولوشنز جو ایک کمیونٹی یا ایک سوشل ایک فرد کی کہ جب وہ ایک معاشرے میں تبدیلی لانا چاہتا ہے تو اس کے لیے رول ماڈل جو زمانہ اور آئیڈیالوجی ہمارے سامنے ہے وہ مکی پیریڈ کی ہے. مکی دور میں جس طرح ایمفسائز کیا گیا انسان سازی پر، کردار سازی پر، کیریکٹر بلڈنگ کے اوپر، ان باتوں پر ایمفسائز کیا گیا جو ایک روحانی معاشرے کی تشکیل عمل میں لاتے ہیں. کیونکہ یہ بات بالکل واضح ہے کہ ایک اسلامک اکنامک ماڈل کی بنیاد ایک اچھے انسان پر رکھی جاتی ہے. ایک اچھا انسان اگر وجود میں نہ آئے، اگر صادق اور امین پہلے انسان نہ بنے، تو وہ نبوت کی رسپانسبلٹی بھی شروع نہیں ہو پاتی ایک اسلامی معاشرے میں جس کی بنیاد کردار پر ہے، اخلاق کے اوپر ہے. ہم نے وہ تمام سٹیپس ڈسکس کیے، وہ تمام احکامات ڈسکس کیے، وہ تمام موو ڈسکس کیے جو ایک فرد اپنی ذات میں امپلیمنٹ کر سکتا ہے، اور اس کو اس کے لیے کوئی کمیونٹی یا اس کو کسی حکومت کی تعاون یا مدد کی ضرورت نہیں ہے. زکات دینی ہے ہر انسان، اپنی نیت اور اپنا انیشیٹو کافی ہے اس کے لیے. بالکل ٹھیک، اپنی نیت اور جو اللہ نے احکامات اس کو دیے، اپنا انیشیٹو. اگر کوئی نہ کرے تو وہ خود ذمہ دار ہے. وہ انڈیویجول اعمال، زکات دینی ہے، تعامل مسکین کا نظام ہے، کفالت کا نظام ہے، وراثت تقسیم کرنی ہے، اپنی جائیداد اور لینڈ ریفارمز کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان کو طے کرنا ہے، اور اپنے ایسٹس کو ریئل ویلتھ میں کنورٹ کرنا، یہ سارے معاملات ہیں جو آپ کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنے ذاتی انیشیٹو پہ کر سکتے ہو. مگر جب کئی انسان اس طرح کے مل جائے تو نیچرلی پھر ایک کلیکٹو لیول پر بھی کچھ سٹیپس ہیں جو بہت بڑے بڑے اور بہت طاقتور مووز ہو سکتے ہیں جو ایک معاشرے میں برپا کیے جا سکتے ہیں. آج ہم ان کو ڈسکس کریں گے. ہمارے سامنے جب مکی دور ختم ہوتا ہے اور مسلمان ہجرت کرتے ہیں مدنی دور کی طرف، دیکھیے جہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینے کی اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی، جہاں پر اس کی انٹرنل سیکیورٹی اور ایکسٹرنل سیکیورٹی کے لیے معاہدے اور میثاق مدینہ کیا گیا، جس میں یہودیوں کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا گیا کس طریقے سے کمیونٹی بیسڈ لیونگ تیار کی جائے گی، وہاں پہ ایک بہت بڑی بنیاد ایک ایسے مسلمان اکنامک آرڈر کی رکھی گئی، ایک اسلامی معاشرتی اور معاشی نظام کی رکھی گئی جس کی مثال تاریخ انسان میں نہ اس سے پہلے ملتی ہے نہ اس کے بعد کبھی ملے گی. وہ ایک ایسی مثال ہے ہماری تاریخ کی کہ جس کو آج بھلا دیا گیا ہے لیکن جس کو دوبارہ زندہ کرنے کی ضرورت ہے. ہجرت کے فوراً بعد جب مدینے کی ریاست کا آغاز ہوتا ہے تو اس پروسیس کا آغاز کیا گیا، اور اس کی تاکید حضور نے فرمائی خطبہ حجت الوداع میں، جب دین تقریباً مکمل ہو چکا ہے، جب الیوم اکملت لکم دینکم کی وہ آیتیں آ چکی ہیں کہ جب دین تمہارے لیے مکمل کیا جا چکا ہے. ہم بات کر رہے ہیں انسٹیٹیوشن آف مواخات کی، یعنی برادرہڈ. یہ وہ انسٹیٹیوشن ہے جو ہر مسلمان جانتا ہے کہ جب مسلمان مہاجرین ہجرت کر کے مکہ سے اپنا گھر بار، مال و دولت، آبائی زمینیں، جاگیریں، جائیدادیں چھوڑ کر مدینہ پہنچتے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ کے ایک انصار کو مکے کے ایک مہاجر کے ساتھ بھائی بھائی بنا دیا. مواخات اخی سے نکلا ہے، یعنی برادرہڈ. اس کا مفہوم یہ تھا، اور ان کو بھائی بنا کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نصیحت کی کہ ان کی تم اسی طرح دیکھ بھال کرو، کفالت کرو، ان کا دھیان کرو جیسے ایک سکا بھائی ایک دوسرے بھائی کی کرتا ہے. اور پھر تاریخ نے دیکھا کہ مدینے والوں نے اس کا حق ادا کر دیا. لوگوں نے اپنی جاگیریں، اپنے جائیداد، اپنے گھر، اپنے جانور، تجارت تقسیم کر دی، حتیٰ کہ جن کے پاس ایک سے زیادہ بیویاں تھیں انہوں نے یہ آفر کیا کہ ہم ایک بیوی کو طلاق دیتے ہیں، تم دوسری سے نکاح کر لو، کہ اپنے بھائیوں کو پیروں پہ کھڑا کرنے کے لیے کفالت کا ایک انتظام ایسا مہیا کر دیا. اور اگلے بھی اتنے غیرت مند تھے کہ صرف اس حد تک انہوں نے اپنے بھائیوں کی کفالت قبول کی کہ درف پاؤں پہ کھڑے ہونے کے لیے ذرا موقع ان کو مل جائے کہ اس کے بعد وہ اپنے دوبارہ کاروبار اور تجارت اور کام میں لگ کے اپنا رزق روزی کا معاملہ خود طے کر سکے. لیکن یہاں دونوں باتیں آتی ہیں. یہاں یہ معاملہ مکے کے مہاجرین کا یہ تھا کہ کردار اور اخلاق اتنا اعلیٰ تھا کہ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفالت کے لیے اور مواخات طے کر دی تھی، اس لیے تو انہوں نے مدد لینا قبول کی. لیکن غیرت کا یہ عالم تھا کہ جتنی جلدی ہو سکا اپنے پیروں پر کھڑے ہو گئے، بوجھ نہیں بن گئے مدینے کے انصار پر. اور مدینے کے انصار کا اشار ایسا کہ تاریخ میں اس کی مثال نہ کبھی دی جا سکتی ہے، نہ انسانوں نے کبھی کسی کتاب میں پڑھی ہوگی، نہ کبھی
تاریخ میں اس سے پہلے کبھی یہ مثال ایسی بنی. یہ انسٹیٹیوشن آف مواخات بنیاد ہے ایک اسلامک اکنامک آرڈر کی. اس کی تاکید حضور نے خطبہ حجۃ الوداع پہ جب یہ فرمائی کہ تمام مسلمان بھائی بھائی ہیں, تمہارا جان, تمہاری مال, تمہاری عزت, تمہاری آبرو ایک دوسرے پر اس طرح حرام ہے جس طرح آج کا دن حرام ہے. یہ حجۃ الوداع کے موقع کے خطبے میں سے ایکسٹریکٹس ہیں. دیکھیے آج اس انسٹیٹیوشن کو کمیونٹی لیول پر, معاشرتی لیول پر, معاشی لیول پر, برادری کے لیول پر دوبارہ بیدار اور پیدا کرنے کی ضرورت ہے. جہاں انسان اتنا مادہ پرست ہو گیا ہے, جہاں ویلیو سسٹم صرف دنیا اور پیسے, روپے اور دولت کی نگاہ سے دیکھی جاتی ہے اور میجر کی جاتی ہے, جہاں پہ اخلاق, کردار, ایمان اور تقوی کو کوئی معیار مقرر, کوئی معیار نہیں دیا جاتا, کوئی عزت نہیں دی جاتی, کوئی حیثیت نہیں دی جاتی, ایسے معاشرے کی بنیاد صرف اس صورت میں ڈالی جاتی ہے, ایک صالح معاشرے کی بنیاد اس صورت میں قائم کی جا سکتی ہے کہ جب وہاں پہ ایک روحانی تعلق مواخات کے پرنسپل کو دوبارہ پیدا کیا جائے, دوبارہ زندہ کیا جائے. آئیے کس طرح کیا جائے گا. یہ دیکھیے بردرہڈ کا جو کانسیپٹ دین میں ہے, جو بات ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی کہی تھی کہ مسلمان, ہر مسلمان کو جو کچھ دیا گیا ہے وہ اس کو اپنے انڈیویجل لیول پر اپنے بھائی کے ساتھ شیئر کرے, تقسیم کرے. یہ بھی بردرہڈ اور مواخات کا ایک کانسیپٹ ہے. لیکن مواخات کمیونٹی لیول پر, کمیونٹی لیول کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جتنی بڑی بڑی کمیونٹیز ہیں, دیکھیے ہمارے پاس ٹریڈنگ کمیونٹیز ہیں, ہمارے پاس بزنس کمیونٹیز ہیں, ہمارے پاس ایکسپورٹرز ایسوسیشنز ہیں, ہمارے پاس مارکیٹ کمیٹیز ہیں. پاکستان کے ہر شہر میں سینکڑوں مارکیٹس ہیں کہ جو ہر مارکیٹ کی اپنی ایک کمیٹی ہوتی ہے, محلہ کمیٹیز ہوتی ہیں, مسجد کمیٹیز ہوتی ہیں. ایک ایسی کمیونٹیز بنی ہوئی ہیں. ابھی ہم نے دیکھا کہ ہر بڑے بڑے ادارے کے اندر اپنی ٹریڈ یونینز ہوتی ہیں, ایسوسیشنز ہوتی ہیں, کمیونٹیز ہوتی ہیں. لوگ اپنے آپ کو آرگنائز کرتے ہیں اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے. ہمارے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک ایسا تصور بھی ہو جس میں لوگ آرگنائز کریں اپنے آپ کو معاشرے میں مواخات کے تصور کو پیدا کرنے کے لیے, لوگ آرگنائز کریں اپنے آپ کو. اس کانسیپٹ کے لیے کیا مسجد کا یا ماسک کا استعمال کیا جا سکتا ہے کمیونٹی میں انٹیگریشن لانے کے لیے؟ جی ہم اس پہ بتائیں گے آپ کو. جو انسٹیٹیوشن بنائے جائیں گے صرف مسجد ہی نہیں ہے, لیکن مسجد کا بہت بڑا رول ہوگا اس کے اندر, کہ مسجد کو صرف مسجد سے ہٹا کر ہم کو ایک مسلمانوں کا کمیونٹی سینٹر بھی بنانا ہے. یہ سارے کانسیپٹ ہوں گے, ہم ڈسکس کریں گے اس کو, اور یہ سب کمیونٹی بیس پہ ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب مسلمان ایک کمیونٹی کے لیول پر اکٹھے ہو کر جب کسی چیز کو آرگنائز کریں, ان تمام پرنسپلز کو جن کو انڈیویجول لیول پر ہم پہلے ریکمینڈ کر چکے ہیں کہ انہوں نے کرنا ہے, تو اس کا امپیکٹ, اس کا اثر معاشرے میں غیر معمولی ہو سکتا ہے اور کیا جا سکتا ہے. یہ سارے ڈوئبلز ہیں, یہ سارے وہ ایونٹس ہیں کہ جن کو کرنے کے لیے آپ کو نہ حکومت سے اجازت لینی ہے, نہ پورے معاشرے میں آپ کو کوئی بہت بڑا انقلاب لے کر آنا ہے. اوکے, ویل کنٹینیو وِد دس ڈسکشن, بٹ بیفور دیٹ وی ہیو ٹو کٹ ٹو اندر بریک. ویلکم بیک ویورز. جیسا ہم مواخات کے کانسیپٹ کو ڈسکس کریں, لیکن ہم آلریڈی ایک ایسا نیشن ہے جو قومیت میں اور نسلیت میں بٹے ہوئے ہیں. ہماری پروونسز کے اندر اتنی ہارمنی نہیں ہے, اسپیشلی سچویشن مزید پولرائز ہوتی جا رہی ہے. تو جہاں ہم اس کانسیپٹ کو ایوالو کریں کمیونٹیز کے ذریعے, جیسے آپ کہہ رہے ہیں یونینز کے ذریعے جو کمیونٹیز آلریڈی ایگزسٹ کر رہی ہیں, ٹریڈنگ کمیونٹیز میں بھی نو کہ فار ایگزامپل ایک سرٹن سیکشن آف سوسائٹی ہے بزنس مین, ان کا آپس میں آلریڈی اچھا ریلیشن شپ ہے. تو اگر اس بیسس سے ہم ایوالو کریں تو مزید پولرائزیشن ہی سوسائٹی میں آئے گی. دیکھیے اس پولرائز سوسائٹی میں مخصوص کمیونٹیز آپس میں, یہ پولرائز سوسائٹی میں مواخات کا کانسیپٹ اس لیے بھی لازم ہے کہ یہ وہ تصور دوبارہ پیدا کرتا ہے کہ تمہارا آپس کا تعلق دین اور انسانیت کے ناطے پر ہے, قومیت, لسانیت اور عصبیت پہ نہیں ہے. یہ بنیاد ہے اس بات کی. اگر اسی تصور کو چھوڑ دینے کی وجہ سے, وواخات کو ترک کر دینے کی وجہ سے, اس تصور کو ترک کرنے کی وجہ سے کہ ایک مسلم کمیونٹی ایک انٹیگریٹڈ کمیونٹی ہے جس کی بنیاد آئیڈیالوجی اور اسلام اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق پہ ہے, جب یہ تعلق, یہ کانسیپٹ کمزور ہوتا ہے تو قومیں پھر لسانیت میں, عصبیت میں, قومیت میں بٹنا شروع کرتی ہیں. یہی تو وہ کانسیپٹ ہے جس کی وجہ سے پھر انسانوں کو ان کے آپس کے تفرقات کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے, جنگوں میں ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے, آپس کے جھگڑوں میں اور فساد میں اور کمزوری میں اور محرومی میں. دیکھیے جب ہم مواخات کی بات کرتے ہیں تو ہماری, اب ہم ایکسپلین کرتے ہیں کیا مراد ہے ہماری. کلیکٹو لیول پر, ہر کمیونٹی لیول پر, ہر ایسی سوسائٹی میں کہ جہاں مسلمان اکٹھے ہو کے کام کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں, ہزاروں مسلمانوں کے این جی او بنی ہوئی ہیں, ہزاروں ادارے بنے ہوئے ہیں, ہزاروں چیریٹی آرگنائزیشن بنی ہوئی ہیں, تین بڑے کام کرنے کی ضرورت ہے امیڈیٹلی. نمبر ون, ایک کمیونٹی کلیکٹو بیت المال بنانے کی ضرورت ہے. دیکھیے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے, بیت المال بینک نہیں ہوتا. بیت المال کا مطلب ہے کہ ایک ایسا ادارہ جہاں پر آٹا, دال, چاول, گندم, کموڈیٹیز رکھی جائیں. ہم کمیونٹی کی بات اس لیے کر رہے ہیں
کے مثال کے طور پر ایک محلہ ہے, مثال ہم ایک محلے کی دیتے ہیں, اس محلے میں ایک مسجد بھی ہے, ایک مارکیٹ کمیٹی بھی ہے, ایک محلہ کمیٹی بھی ہوگی, مسجد کمیٹی بھی ہوتی ہے, ایک مارکیٹ کمیٹی بھی ہوتی ہے, یہ سارے لوگ آپس میں اسی محلے میں رہتے ہیں. وہاں پر اگر ایک کلیکٹولی ڈبا دیا تاکہ آپ کے اس محلے میں ایسے لوگ جو غریب یتیم بیوہ اور مساکین ہیں, جن کو محلے والے جانتے ہیں, جو بہت دور سے نہیں آئے ہیں, وہ اسی محلے کے لوگ ہیں, ان کو محلے کے لوگ ویریفائی کر کے رجسٹر کر لیں اس بیت المال کے ساتھ. ایک یہ کانسیپٹ. دوسرا سوشل سیکیورٹی کا کانسیپٹ, جس کو کفالت کہتے ہیں, جو انڈیویجول لیول پہ تھی وہ کمیونٹی لیول پر کفالت. یہاں پہ یہی کانسیپٹ ہے کہ وہ محلے والے, وہ مارکیٹ کمیٹی والے, محلے کی مسجد والے اگر ان لوگوں کو رجسٹر کر لیں اپنے محلے میں کہ جو بہت زیادہ یتیم بیوہ مساکین ضرورت مند ہیں, اپاہج ہیں, جو یا تو آمدنی اتنی نہیں ہے, آمدنی ہے لیکن اتنی نہیں ہے کہ گزارا ہو سکے, یا بالکل آمدنی ان کی نہیں ہے, ان لوگوں کی کفالت. دیکھیے سوشل سیکیورٹی, کفالت از اندر نیم فار سوشل سیکیورٹی. جب انسان کو یہ معلوم ہو کہ کلیکٹولی پورا معاشرہ, پورا محلہ, اس اپنے محلے میں ہر شخص ایسا نہیں ہوتا جو پاورٹی لائن سے نیچے ہو, تھوڑے لوگ ہوتے ہیں, اور اللہ نے پورے محلے میں بھی جو ڈسٹریبیوشن ملک میں ہے وہی محلوں میں بھی ہے, وہ ایک چھوٹے چھوٹے محلے بن کے شہر بنتے ہیں اور ملک بنتا ہے. اپنے آس پاس دیکھیے, بہت سے لوگ آپ کو محلے کے اندر ہی ایسے گھروں مل جائیں گے کہ جو غریب مسکین ہیں, اور بہت سے ایسے ہیں جو ارب پتی اور کروڑ پتی ہیں. ہر محلے میں یہ سب کچھ ہوتا ہے. ان امیر لوگوں پر ذمہ داری ہے کہ آپس میں مل کر بیٹھے, جب جمعہ پڑھتے ہو ایک ہی مسجد میں اکٹھے, تو اپنے ان غریب لوگوں کی کفالت بھی تو وہیں کی جا سکتی ہے. ایک تیسرا کانسیپٹ جو ہم دینا چاہتے ہیں, جو کہ اس کمیونٹی بیت المال کے لیے مسجد کا استعمال, جو کمیونٹی بیت المال کے جو کانسیپٹ ہیں, دیکھیے پہلی بات اس میں ہم نے کہی کمیونٹی بیت المال, کمیونٹی کفالت, اور تیسرا بات کمیونٹی تعامل مسکین. جو آئیڈیل رول, جو آئیڈیل ہم چاہتے ہیں رول, جو آئیڈیل ہم بنانا چاہتے ہیں, وہ یہ انشاءاللہ کہ پاکستان میں کوئی شخص بھوکا نہ سوئے, پاکستان میں کوئی خاندان, کوئی محلہ, کوئی مسجد, کوئی مارکیٹ کمیٹی ایسی نہ ہو کہ جہاں پہ کھانے کا وقت ہو اور لوگ اپنا کھانا کھا لیں, اور بہت سے بھوکے کاغذ چننے والے, کچرا چننے والے, بھیک مانگنے والے آس پاس کے لوگ ہیں, ان کو اگنور کر دیا جائے. دیکھیے ایک مارکیٹ کمیٹی میں, ایک مارکیٹ میں جہاں پہ 400-500 دکانیں ہوں, اربوں روپے کا سامان رکھا ہوا ہو, یہ کیسے ممکن ہے کہ وہاں کھانے کا وقت ہو اور اسی محلے میں بھوکے لوگ بھی پھر رہے ہوں؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک مارکیٹ میں ایک مسجد ہو بہت بڑی, ایک محلے میں جہاں پہ امیر ترین لوگ آس پاس رہتے ہوں, اور اسی مسجد میں اور اس کے آس پاس لوگ ایسے بھی ہوں جو بھوکے ہوتے ہوں؟ جب ہم کمیونٹی کی بات کر رہے ہیں, یہ بہت آسانی سے کیا جا سکتا ہے, لوگوں نے کیا ہے اس کو, یہاں پہ پاکستان میں انسٹیٹیوشن ایسے ادارے چل رہے ہیں. تو زید صاحب, اس مقصد کے لیے کیا ہم اپنی سٹی یا ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کے اداروں کو بھی استعمال کر سکتے ہیں؟ ایک ایگزامپل تو تھی حضرت عمر کے کیلیفیٹ کے زمانے کی, جہاں وہ خود جا کے رات کو چیک کرتے تھے کہ کوئی ایسا مسکین ہے یا ایسا غریب ہے جس کے پاس, جس کے لیے میں کچھ کر سکتا ہوں. آبویسلی اب اس زمانے میں ہم اپنے لیڈر سے یہ نہیں کر سکتے, لیکن ایٹ لیسٹ وہ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ کو. دیکھیے جب ہم آئیں گے حکومت کے لیول پر, تو پھر ہم اس وقت ڈسکس کریں گے کہ حکومت کو کیا کرنا چاہیے. لیکن آپ کی بات ٹھیک ہے, آج کل کے حکمرانوں سے ہم توقع نہیں کر سکتے کہ وہ کردار, ایون ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی ہم ان لوگوں سے توقع نہیں کر سکتے. ہم اس وقت بات بالکل اس کمیونٹی لیول پر کر سکتے ہیں جو مینیجبل ہے. مسجد کمیٹی مینیجبل ہے, محلہ کمیٹی مینیجبل ہے, مارکیٹ کمیٹی مینیجبل ہے, ایک فیکٹری کے اندر مزدوروں کی لیبر یونین مینیجبل ایشوز ہیں. دیکھیے بات ہم کیا کر رہے ہیں, اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. بات یہ ہے کہ ہر محلے کی مسجد کو ایک کمیونٹی سینٹر بھی بنایا جا سکتا ہے, ہر مارکیٹ کمیٹی کو ایک کمیونٹی سینٹر بھی کنورٹ کیا جا سکتا ہے. جو بیسک فنڈامنٹل پیرامیٹر ڈیفائن کر لے, ایک بیت المال ہو جہاں پر محلے کے غریب مسکین لوگوں کی کفالت کا نظام رجسٹریشن کے ذریعے شروع کیا جائے, اور کم از کم دو وقت کھانے کا انتظام ہو. ہمارے محلوں میں اکثر چند ایک جگہوں کے اوپر ایسی جگہیں ہیں کہ جہاں لوگوں نے مسکینوں کو کھانا کھلانے کا ریگولر انتظام کیا ہے. سب کو پتا ہے کہ دن میں ایک وقت دوپہر کا کھانا کھا سکتے ہو, یا صبح کا ناشتہ کر سکتے ہو, لیکن یہ انسٹیٹیوشن کے طور پہ نہیں بنا ہوا. انسٹیٹیوشن کے طور پہ یہ نظام, اگر لاہور میں جائیے تو داتا صاحب پہ ہے یہ سلسلہ, یعنی آدھا لاہور وہاں پہ جا کے جب بھی چلا جائے وہاں کھانا کھا سکتا ہے. ایک 24 گھنٹے, ایک راؤنڈ دا کلاک 900 سال ہو گئے ایک سسٹم ہے جو چلا جا رہا ہے. یہ ایک غیر معمولی نظام ہے. وہ جو اپنے بزرگ اپنے آس پاس ہی نظام شروع کر کے گئے تھے, ان کے انتقال کے بعد بھی سلسلے چلتے چلے جا رہے ہیں. اس نظام کو پورے ملک میں ہر مسجد میں, ہر محلے میں پھیلانے کی ضرورت ہے. یہ کیا وجہ ہے کہ نظام صرف اسی جگہ پہ چلے اور باقی پورے پاکستان میں تمام شہروں کو وہاں سے تقلید نہ کریں, اس کی نقل نہ کریں, اس کو فالو نہ کریں؟ یہ ہمارے دین کا بنیادی پہلو ہے. کتنے شرم کی بات ہوگی یہ کہ ایک محلے میں لوگ کھانا کھا لیتے ہوں, مارکیٹ کمیٹی میں لوگ کھانا کھا لیتے ہوں, اور اسی مارکیٹ میں, اسی محلے میں بھوکے لوگ بھی ہوں.
وہ شیئر کیوں نہیں کرتے؟ کلیکٹیولی ایک نظام کیوں نہیں بن جاتا کہ کم از کم فجر کے بعد اور مغرب کے بعد دو وقت محلے کی مسجد میں کھانا ملے؟ پورے پاکستان کی کوئی مسجد ایسی نہیں ہونی چاہیے جہاں پر مسکینوں، بیواؤں، یتیموں کو دو وقت کھانا نہ ملے، یا کوئی محلہ ایسا نہیں ہونا چاہیے جہاں محلہ کمیٹی اپنے آپس میں بیٹھ کے ان غریب یتیموں، بیواؤں، مسکینوں کو آئیڈینٹیفائی کر کے، ریکگنائز کر کے ان کو رجسٹر کر لے اور ہر مہینے ان کی کفالت کی جائے، چاہے نقد سے کی جائے، چاہے بیت المال سے کی جائے، چاہے راشن پہنچا دیا جائے ان کے یہاں، چاہے ان کے بچوں کی اسکول کی فیسیں دے دی جائیں، چاہے ان کا علاج کرا دیا جائے. اچھا سر، جہاں کمیونٹی لیول کی بات آتی ہے وہاں ایک اور ایشو آ جاتا ہے، وہاں آپ کو آرگنائزیشنل اسٹرکچر ریکوائرڈ ہے، وہاں وہی ٹپیکل ایشوز کرپشن کے، ٹرانسپیرنسیز کے، وہ تمام ایلیمنٹ جو کسی بھی سسٹم کو خراب کر سکتے ہیں. تو ایک تو آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جس زمانے کو آپ ریفر کر رہے ہیں وہاں چیک اینڈ بیلنس کا کیا نظام تھا، اور کیا وہی نظام ابھی بھی ہم امپلیمنٹ کر سکتے ہیں یا وی نیڈ اے چینج؟ اوکے، ویل کنٹینیو وتھ دس ڈسکشن زید صاحب، بٹ بفور دیٹ وی ہیو ٹو کٹ ٹو اندر بریک. ویلکم بیک ٹو یورز. زید صاحب، ہم مزید کیا کر سکتے ہیں کمیونٹی لیول پہ؟ دیکھیے، کمیونٹی لیول پر جو بہت ہی زیادہ انقلابی اسٹیپ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ مسلمانوں کی کمیونٹیز اکٹھی ہوں، چاہے وہ جیولرز ایسوسیشن ہوں، چاہے وہ ٹریڈرز ایسوسیشن ہوں، ایکسپورٹرز ہوں، گولڈ ایسوسیشن ہوں، ملک میں اپنی گارنٹی کے ساتھ سونے اور چاندی کے سکے جاری کیجیے. یعنی ایسے سونے اور چاندی کے سکے جو درہم اور دینار ہوں، جو اسلامک درہم اور اسلامک دینار کے جو میجرمنٹس شریعت میں بتائے گئے ہیں، 4.25 گرام آف 22 کیرٹ گولڈ جس کا ایک دینار بنتا ہے، اور 10 درہم برابر ہوتے ہیں 7 دینار کے، یہ سٹینڈرڈ ویٹس کے ساتھ جس طرح ملیشیا میں جاری ہو چکے ہیں، دنیا کے مختلف ممالک میں مسلمان کمیونٹیز اکٹھی ہو رہی ہیں اپنے اپنے سکے جاری کرنے کے لیے اس اسلامک گولڈ دینار کے اوپر، گولڈ دینار سٹینڈرڈز کے اوپر. پاکستان میں جو بھی ہماری بات سن رہا ہے، جو یہ کر سکتا ہے مسلمان کمیونٹیز میں، ماشاءاللہ یہاں جیسے ہم نے عرض کیا ارب پتی لوگ ہیں، گولڈ میں ڈیل کرنے والے ارب پتی لوگ ہیں، ان سے ہم کہیں گے کہ سونے اور چاندی کے سٹینڈرڈ سکے جاری کریں جو شریعت کے مطابق درہم اور دینار ہیں، کمیونٹی میں ان کو جاری کیجئے، اپنی زکات جیسے ہم نے کہا تھا جب نکالنا شروع کریں. وین یو سے گولڈ کوائنز اینڈ سلور کوائنز، کیا گولڈ کوائن وڈ ایکچولی بی کمپوزٹ آف گولڈ یا اس کے پیچھے بیکنگ 100% گولڈ ہوگی؟ نہیں جی، 22 کیرٹ پیور گولڈ، 4.25 گرام، دیٹ کوائن وڈ ایکچولی ہیو گولڈ. جی، دیٹ کوائن ول ایکچولی ہیو گولڈ. وہ گولڈ دینار ہے جو اسلامی تاریخ میں، دنیا کی انسان کی تاریخ میں ہمیشہ سے چلتا چلا آ رہا ہے، اور اسلامک میجرمنٹ اسی سے لی جاتی ہے، اسلامک اکنامک ماڈل کی. اس گولڈ، درہم اور دینار کے نہ ہونے کی صورت میں لوگ سونے کی اینٹیں اور وہ جو نارمل برکس ملتی ہیں گولڈ کی، اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس سارے پروسیس کو گارنٹی کرنے کے لیے، باعزت دینے کے لیے، اور پھر ایک ریسپانس ڈیولپ کرنے کے لیے مسلم کمیونٹیز پہ، ان امیر لوگوں پہ، ان لوگوں پہ جو سونے اور چاندی اور گولڈ میں ڈیل کرتے ہیں، ان پر ذمہ داری ہے کہ اسلامک اکنامک ماڈل کو دوبارہ قائم کرنے کے لیے سونے اور چاندی کے سکے جاری کریں جو لوگ استعمال کر سکیں اس گارنٹی کے ساتھ. اگر وہ اپنی کمپنی کی سونے کی اینٹ پلاسٹک میں پیک کر کے اشتہار دے کے بیچ سکتے ہیں، تو وہ ایک شرعی دینار اور درہم بھی بنا کر مارکیٹ میں لا سکتے ہیں جس کو لوگ استعمال کریں، زکات اس میں دیں، تقسیم اس میں کریں. اچھا، تو ایسے میں سیکیورٹی ایشو کو کیسے ہینڈل کیا جائے؟ اف سمبڈی از ایکچولی کیرینگ گولڈ کوائنز آل دی ٹائم، تو وہ کیسے سیف کیسے رہیں گے؟ جی، وہ اس پہ اگلا اسٹیپ ہم آتا ہے. اسی طرح سیف رہیں گے جس طرح آج پیپر کرنسی کو لوگ استعمال کرتے ہیں. آخر سونے کے نوٹ، کاغذ کے نوٹ بھی تو لوگ اٹھا کے ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے تو ہم ڈیبٹ اور چیکس پہ آ جاتے ہیں. جی، آئیے دیکھیے، اس کا اگلا اسٹیپ ہے یہ. پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ کمیونٹیز جب گولڈ اور سلور کوائنز میں جاری کرنا شروع کریں گی، اس کے ساتھ ساتھ جو اس کا نیکسٹ موو ہے وہ یہ کہ جس طرح بینکس بنتے ہیں آج کے دور میں، جو پیپر کرنسی اور فریکشنل ریزرو کے اوپر لوگوں کے ساتھ ڈیجیٹل اکانومی کے ذریعے پیپر کرنسی میں اور چیکس میں ڈیل کرتے ہیں، اسی طرح ہم کو گولڈ بیت المال بنانے پڑیں گے. مسلم کمیونٹیز ایسے گولڈ ایکسچینجز بنائیں، گولڈ ہاؤسز بنائیں کہ جہاں پر اکاؤنٹس گولڈ میں کھولے جا سکتے ہوں. یہ آلریڈی مسلمانوں میں اس کانسیپٹ کو بہت ایڈوانس لیول پہ ڈسکس کیا جا رہا ہے. ہم نے سنا ہے، ابھی ہمیں اس کا نام نہیں معلوم ہے، لیکن دبئی میں گولڈ ایکسچینج بھی کھولا جا چکا ہے، ایک کمیونٹی ٹریڈنگ سینٹر وہاں پہ کھولا گیا ہے کہ جہاں پہ لوگ باقاعدہ گولڈ اکاؤنٹس کھولیں گے، گولڈ ٹرانسفر ہوگا، چیکس جو وہ ایشو کریں گے وہ ایکچولی گولڈ کے اگینسٹ ہوں گے. لیکن جیسا جہاں آپ چیکس کا مینشن کرتے ہیں، تو جہاں مانیٹری اسٹینڈرڈ ہیں M1 M2، تو چیکس اور ڈیبٹ کارڈ تو اسی میں پھر آ جاتے ہیں نا، دے آر پارٹ آف M2 اور M3. دیکھیے، آپ کو ہم پورا ایکسپلین کر چکے ہیں کہ چیک اور کریڈٹ کارڈ کہاں سے چلے اور کہاں تک پہنچے. ہم نے اس پروسیس کو آہستہ آہستہ ریورس کرنا ہے. جب ایک کسی جگہ جا کے جس شخص کے پاس 1 کروڑ روپیہ نقد رکھا ہوا ہے،
وہ اگر اس کا سونا خرید کے, گولڈ ایکسچینج سروسز یہی ہوتی ہیں کہ آپ وہاں جائیے اور 1 کروڑ روپے کا سونا خرید کے اس کا اکاؤنٹ خرید لیجیے, اور فزیکل سونا آپ پوزیشن لے سکتے ہیں اس کی, آپ اس کو لے کے گھر چلے جائیے, اپنے گھر کے لون میں کھود کے دبا دیجیے, یا اپنے بینک کے لاکر میں رکھ لیجیے, یا اس کے سیف ڈپازٹ میں آپ اپنا گولڈ اکاؤنٹ کھول لیجیے اور وہاں پہ رکھیے. یہ سروسز اب مسلمان امیر تاجروں کو دینی شروع کرنی پڑیں گی, کیونکہ یہ کام غریب نہیں کر سکتے, مسلمان امیر تاجر کریں گے. وہ کریں گے کہ جو اس اکنامک ماڈل کو, دیکھیے کفر کے اس نظام کو توپ اور بندوق سے نہیں تباہ کیا جا سکتا, یہ جو اکنامک ماڈل پھیلا ہوا گریجول ریولوشن, اس کو گریجول ریولوشن بھی ہے اور ریڈیکل بائی پاس کرنا ہے اس کو, یعنی اس سسٹم کو بائی پاس کرنے کی ضرورت ہے. بائی پاس کس طرح کیا جائے گا کہ جب آپ اپنی زکات سونے اور چاندی میں نکالیں گے, معاشرے کے غریب ترین نظام قائم کریں محلہ اور کمیونٹی لیول کے اوپر, محلے کمیونٹی کی بیت المال بنائیں, محلے اور کمیونٹی کے لیول پر آپ کفالت اور تعامل مسکین کا نظام شروع کریں تاکہ کم از کم معاشرے کے کمزور ترین طبقوں کو ایک سٹیبلائز کرنے کا موقع ملے. پھر آپ جو امیر لوگ ہیں یہاں کے, سونے اور چاندی کے وہ سکے جاری کریں تاکہ غریب لوگوں کو زکات اس میں تقسیم کی جا سکے. اس کے بعد آپس میں گولڈ ایکسچینجز بنائیں کہ جہاں پر وہ مسلمان جو آپس میں تجارت کرنا چاہتے ہیں سونے اور چاندی میں, کیونکہ پیپر کرنسی میں تو انفلیشن اور قیمتوں کو اتار چڑھاؤ اتنا زیادہ ہے کہ پریکٹیکلی ناقابل اعتبار ہو گیا ہے سارا معاملہ چیزیں, اور سونے میں جب آپ چیزیں خریدتے ہیں جب کوٹیشنز ڈالرز میں کی جا سکتی ہیں تو کوٹیشنز پھر اتنے پاؤنڈز آف اتنے کلوز آف گولڈ میں کیوں نہیں کی جا سکتی. اسی گولڈ اسٹینڈرڈز ول ہیو ٹو بی براٹ بیک, اور یہ غیر معمولی تصور لوگوں کو لگتا ہے کہ آج کیسے ہوگا, لیکن یقین کیجیے اتنا مشکل نہیں ہے. یہ صرف مسلمان آپس میں جب آپ کی ٹریڈنگ کرتے ہیں, مسلمان کمپنی جب آپس میں کرتی ہیں, مسلمان کمیونٹی جب آپس میں اپنے معاملات طے کرتی ہیں, دے شوڈ اسٹارٹ یوزنگ گولڈ اسٹینڈرڈز ونس اگین. اور جس طرح دبئی میں مسلمانوں نے کوشش کی ہے گولڈ ایکسچینجز بنانے کی, پاکستان میں کیوں نہیں بنا جا سکتے؟ تو امیر لوگوں پر یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ گولڈ ایکسچینج بنائیں اور اس کے بعد اپنی جو تجارت کے لیے یہ سروسز آفر کریں کہ نہ صرف یہ کہ گولڈ اکاؤنٹس کھولے جائیں, بلکہ جو مسلمان آپس میں بڑی ٹریڈنگ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ڈالر بیسڈ کرنے کے بجائے گولڈ بیسڈ کریں. یہ کانسیپٹ غیر معمولی اس لیے نہیں ہے کہ ملیشیا کے مہاتیر محمد نے یہ کانسیپٹ تو انٹرنیشنل اسکیل پہ دیا ہے کہ جب قومیں آپس میں تجارت کریں, مثال کے طور پر پاکستان اگر ملیشیا سے 1 کروڑ روپے کی چیز منگواتا ہے اور ملیشیا پاکستان سے 80 لاکھ کی منگواتا ہے, تو جو بیلنس آف پیمنٹ ہے, جو 20 لاکھ کا بیلنس آف پیمنٹ بنتا ہے, وہ گولڈ میں ایکسچینج کیا جائے, باقی چیزیں جو ہیں ایک دوسرے کے اگینسٹ بارٹر میں ایکسچینج کر لی جائے. یہ کانسیپٹ بہت ہائی کوالٹی اکنامک ماڈلز ہیں جو کہ رون پال جیسے ہم نے عرض کیا امریکن پریزیڈینشیل کینڈیڈیٹ سے لے کے ملیشیا کے مہاتیر تک, یہ وہ کانسیپٹس ہیں کہ جو جسٹ بیسک ایک آئیڈیل اسلامک ماڈل, جسٹ اکنامک مانیٹری ماڈل کو پیش کرتے ہیں. ان کو کرنا تو ہے, مطلب وی ہیو نو چوائس. کافی لوگوں کو یہ ڈر ہے کہ گولڈ کی جب اتنی ڈیمانڈ بڑھ جائے گی تو گولڈ پرائسز ایسکلیٹ کر جائیں گی, دیٹس کائنڈ آف انفاؤنڈڈ. دیکھیے سمپل بات ہم کو بتائیں, پہلی بات تو یہ کہ دنیا میں اتنا سونا موجود ہے اللہ کے فضل سے, اللہ نے جو کچھ چیزیں اتاری ہیں مقدار سے اتاری ہیں, اور اس کی پرائس کو سٹیبل رکھیں. اور دوسری بات یہ کہ سونا ہمارے پاس موجود ہے, ہم اس سے پہلے ریکوڈک کی بات کر چکے ہیں, ہم نے صرف ریکوڈک کی ڈیل کینسل کرنی ہے. جو لیٹسٹ حساب ہے ہمارے ایک دوست نے جو کیلکولیشن کر کے ہم کو کرنٹ گولڈ پرائسز پر بھیجا ہے کہ جو ایسٹیمیٹس ہیں ریکوڈک گولڈ کے, پہلے ہم نے ایسٹیمیٹ کیا تھا 65 ارب ڈالر, ہمارے ایک دوست کی کیلکولیشن ہے کہ یہ ایسٹیمیٹ غلط تھا, 240 ارب ڈالر کا سونا اور کاپر وہاں رکھا ہوا ہے اور یہ ہمارے بلوچستان میں. ہمیں اللہ کے فضل سے کسی سے بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں ہے, 7 فٹ مٹی ہٹائیے تو نیچے وہ سونا رکھا ہوا ہے. یہ ڈیل 2009 میں کینسل ہو رہی تھی, یعنی اس کی لیز ایکسپائر ہو رہی تھی, اس حکومت نے اس کو مزید رینیو کر دیا ہے اگلے چند سالوں کے لیے, اور اگلی حکومت جو بھی آئے گی اس پر واجب ہے کہ اس کو کینسل کرے, کیونکہ یہ ہمارا سونا ہے. 240 ارب ڈالر کا سونا لے کر ہم بیٹھے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد ہم سوچتے ہمیں انڈر ویلیو کر کے بیچتے ہیں ہمارے ایسٹس کو یہ لوگ, اور پھر کہا جاتا ہے کہ ہم سونا کہاں سے لائیں گے, سونا بہت ہے ملک میں, فکر نہ کیجیے. وہ سونا کاؤنٹر کی جو ڈیمانڈ بڑھے گی وہ سپلائی بڑھا کے اس کو ہم, اللہ کا فضل ہے کوئی کمی نہیں ہے, کوئی کمی نہیں ہے, نہ دنیا میں مسلمانوں کے پاس سونے کی کمی ہے, نہ دولت کی کمی ہے, نہ زمین کے خزانوں کی کوئی کمی ہے. کرنے والے بنے, دیکھیں پھر زمین اپنے خزانے کیسے کھولتی ہے. اسی طرح جو کوئلہ ہے, اربوں ڈالر کا کوئلہ جو رکھا ہوا ہے سندھ میں, یہ صرف اگر ان دو مائنز کو ایکسپلائٹ کر لیا جائے تو ہمارے پاس اللہ کے فضل سے اتنے وسائل ہوں گے کہ ہم اپنی ہر ضرورت پوری کر سکیں. اوکے, ویل کنٹینیو وِد دس ڈسکشن زید صاحب, بٹ بیفور دیٹ وی ہیو ٹو کٹ ٹو اندر بریک. زید صاحب, ڈو شیڈ سم لائٹ آن دی سسٹم آف چیکس اینڈ بیلنسز. ہم کوئی بہت ہائی فائی بات نہیں کر رہے ہیں کہ جس کے لیے بہت بڑے آڈیٹنگ کی ضرورت ہے, انٹرنیشنل آڈیٹرز ہوں گے تو یہ سارا نظام چلے گا. محلے کی مسجد کا نظام چل رہا ہے نا,
محلے کی مسجد میں لوگ جب پیسے ڈال دیتے ہیں اس کے چندے کے لیے, کوئی آڈٹ نہیں کرتا, کوئی حساب نہیں. لارج اسکیل پہ لے کے جائیں گے پھر اس میں ایشوز آ سکتے ہیں. کتنا لارج ہوگا؟ ہمیں ایک مسجد میں کہہ رہے ہیں دو وقت کھانا کھلاؤ, اس میں کتنا لارج ہو جائے گا؟ وائی کینٹ ناٹ بی مینج بائی مسجد کمیٹی کے دو وقت کھانے کا نظام شروع کر دیا جائے, اور اگر کوئی خیانت کرتا ہے تو کرنے دیں. خیانت کے ساتھ کچھ مسیحوں کو کھانا بھی تو کھلائے گا وہ. دیکھیے بات ہم نے یہی کہی تھی, بنیاد تو دین اور ایمان ہے, بنیاد تو دیانت اور صداقت ہے. اگر وہی نہ ہو پھر کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن بےمانی کے خوف سے آپ نیکی سے رک نہیں سکتے. نیکی کیجیے, آپ اس سسٹم کو انیشیٹ کیجیے جو بالکل بند کیا جا چکا ہے, جس میں غفلت آ چکی ہے, جس نظام کو تقریباً بھلا دیا ہے لوگوں نے. ہر مسلمان معاشرے میں یہ کفالت کا نظام, بیت المال کا نظام, کفالت سوشل سیکیورٹی, اور اس کے بعد تعامل میں سکین وچ از فوڈ سیکیورٹی. دیکھیے آج ہمارے معاشرے کا, دنیا کا کرائسس یہ ہے کہ لوگوں کے پاس نہ فوڈ سیکیورٹی ہے نہ سوشل سیکیورٹی ہے. یعنی بیمار ہوتے ہیں تو علاج کرانے کے پیسے نہیں ہیں, آمدنی ہے اگر تو صرف اتنی ہے کہ مہینہ بمشکل گزرتا ہے. کوئی حادثہ ہو جائے, کوئی ایمرجنسی آ جائے, کوئی مشکل پریشانی پڑ جائے, اب ان کے پاس کوئی سوشل سیکیورٹی نہیں کہیں جانے کے لیے. یا فاقہ کرو اپنی ضرورت, یا اپنی ضرورت تک کرو, یا تکلیف اٹھاؤ. یہ کام پورا معاشرہ مل کر اپنے ان کمزور طبقوں کے لیے کر سکتا ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے محروم کیا, جو محروم ہے اور جن کو اللہ نے دیا ہے ان کی ذمہ داری ہے کہ اپنے کمزور طبقے کے ساتھ شیئر کیا. یہاں ہم وہ کانسیپٹ اپلائی کر سکتے ہیں, سوشل انشورنس کا کانسیپٹ کیا ہم یہاں امپلائی کر سکتے ہیں؟ جیسے یو نو وی یوز ٹو ہیو دیز کوآپریٹو سوسائٹیز, وہ اگر فارمرز کوآپریٹو سوسائٹیز ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کی سوشل انشورنس. کانسیپٹ آف مواخات, یہ ہے ہی کانسیپٹ آف سوشل سیکیورٹی, یہ ہے ہی کلیکٹو سیکیورٹی ارینجمنٹ, کلیکٹو انشورنس ارینجمنٹ ہے یہ سوشل سیکیورٹی کا, کہ جس میں آپ کو یہ یقین ہوتا ہے کہ میرا بھائی, چاہے میں اس کا نام بھی نہ جانتا ہوں, صرف دین کے ناطے, اس ناطے کہ ہم ایک مسجد میں نماز پڑھتے ہیں, اس ناطے کہ ہم ایک محلے میں رہتے ہیں, اس ناطے کہ یہ میرا ہمسایا ہے, ہمسایے کا حق اتنا کہہ دیا گیا ہے کہ ہو سکتا ہے اس کو وراثت میں سے بھی حصہ دے دیا جاتا, اس قدر ہمسائے کے حقوق ہیں. تو اس صورتحال میں اگر یہ بنیادی اخلاقی رولز اپلائی کرنا شروع کر دی جائیں تو پھر کس انشورنس کی ضرورت رہ جاتی ہے؟ اور کس انسان کو یہ فکر ہوگی کہ میں اگر بیمار ہوں گا یا پریشان ہوں گا یا مجھے مصیبت آئے گی, حادثہ ہوگا, تو میرے محلے اور میرے ساتھی اور میرے آس پاس کے لوگ میری مدد کرنے کے لیے نہیں آئیں گے؟ اللہ کے فضل سے یہ ہمارے معاشرے میں لوگ کرتے ہیں دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ. اس کو انسٹیٹیوٹ نہیں بنایا گیا, نظام نہیں بنایا گیا, ادارہ نہیں بنایا گیا, اس کو ایز اے کلیکٹو پالیسی. یہ آج ہم دوسری بات جو کر رہے ہیں, کلیکٹو لیول پر اپنے اپنے محلوں میں لوکل بیت المال قائم کیجیے, اپنے اپنے محلوں میں تمام غریب مسکین بیوہ یتیم جو ضرورت مند ہیں جن کی رجسٹریشن کیجئے, ان کی سوشل سیکیورٹی یعنی کفالت کا انتظام کیجئے. جو آپ کے ہاں محلے میں بھوکے ہیں, اب محلے کی مسجدوں کو بنیاد بنا کر ان کو کم از کم دو وقت کا کھانا ہر محلہ والا شروع کر سکتا ہے. آپ ہزار کو نہیں کھلائیں, کم از کم 20-30-25 لوگوں کو تو پورا محلہ مل کے صبح شام دو وقت کھانا کھلا سکتا ہے. شروع تو کریں نا اس کو. یہاں پر ایسے لوگ ہیں, راولپنڈی میں ہم جانتے ہیں ایک دکاندار کو, ہوٹل والا ہے, لوگ اس کے پاس آ کے پیسے جمع کرا جاتے ہیں 20-15 روپے, اور وہ ان کا ایک مسکین کو کھانا کھلا دیتا ہے. اس کی دکان کے باہر جا کے دیکھیے, صبح شام سینکڑوں غریب مسکین بیوہ بیٹھے ہوتے ہیں صرف دو وقت کی روٹی کھانے کے لیے, اور اللہ نے اس کا تندور بھی چل رہا ہے, اللہ نے اس کو توفیق بھی دی ہے. ایک آدمی کے انیشیٹو ہے, پنڈی صدر میں کم از کم کئی سو لوگ صبح شام کھاتے ہیں اس کے ہاتھ سے. اس نظام کو وہ, اس کا انڈیویجل ایفرٹ ہے, اللہ اس کو جزائے خیر دے. لیکن ہر محلے میں یہ کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ ہر کمیونٹی میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ ایک مارکیٹ کمیٹی جو کروڑوں کی دکانیں رکھی ہوئی, سمال جن میں بھرا ہوا ہے, یہ کیوں نہیں ہوتا کہ جب کھانے کا وقت ہو تو مارکیٹ کمیٹی مل کے, جو کہ اپنے احتجاج کرنے کے لیے سارے مل کے شٹر ڈاؤن بھی کرتے ہیں, نکل کے پتھراؤ بھی کرتے ہیں, ہنگامہ بھی کرتے ہیں, تو سارے مل کے مسکین کو کھانا کیوں نہیں کھلا سکتے ہیں؟ کم از کم 100-150 مسکینوں کا کھانا ہر مارکیٹ کمیٹی صبح شام مینج کر سکتی ہے. اور دیکھیے ملک میں اتنے بھوکے نہیں ہیں کہ آپ کہیں کہ ہم ان کو کھانا کیسے کھلائیں گے, اور جو ڈیزرونگ نہیں ہے وہ بھی کھا لیں گے. تو کھانے دو یار, کیا فرق پڑتا ہے اس بات سے؟ اگین لیٹ دم ایٹ اٹ, لیٹ دم ہیو اٹ. آپ اس نظام کو شروع کیجئے, یہ ایک اتنا امپورٹنٹ انسٹیٹیوشن ہوگا کہ پورے پاکستان میں انشاءاللہ پھر اس کے بعد کوئی خاندان بھوک کی وجہ سے خودکشی نہیں کرے گا, کوئی شخص اس لیے اپنا گھر بار نہیں چھوڑ دے گا کہ اپنے بچوں کی کفالت نہیں کر سکتا یا اپنے بچوں کی بیماری میں علاج نہیں کرا سکتا. دیکھیے یہاں پہ ایسے ایسے اللہ کے فضل سے پاکستانی ہیں کہ جو ایک محلہ کیا پورے پورے شہر کی کفالت کر سکتے ہیں. اور ایک دفعہ یہ نظام چل پڑا تو پھر خود بخود آٹومیٹک پہ چل پڑے گا. جیسے ہم نے کہا نا کہ مزاروں پہ جا کے دیکھیے, داتا دربار کے اوپر جب اس کے ریزلٹ دکھائی دینے شروع ہو جائیں گے, 900 سال ہو گئے وہ نظام خود بخود فل آٹو پہ چل رہا ہے, لوگ خود آتے ہیں وہاں مسکینوں کو کھانا کھلانے کے لیے. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ نظام جو وہاں چل رہا ہے اس کو پاکستان کی ہر مسجد میں ریپلیکیٹ کیا جائے, ہر محلے میں ریپلیکیٹ کیا جائے, اور کیا جا سکتا ہے. اٹ از ناٹ سم تھنگ جس کے لیے حکومت سے اجازت لینے کی ضرورت ہے. ابھی عبدالستاریدی صاحب نے کیمپین شروع کی ہے بھوکوں کو کھانا کھلانے کی, اچھی کیمپین ہے, لیکن ہر کام ایدی صاحب پہ نہ چھوڑ دیں, کچھ خود بھی کریں.
ہر محلہ کر سکتا ہے اس کام کو، ہر کمیونٹی کر سکتی ہے اپنی جگہ پہ اس کو کرنے کے لیے. جو نیک کام کر رہا ہے اس میں کنٹریبیوٹ کریں. مسلمان این جی اوز ہیں، پاکستانی این جی اوز ایسی ہیں کہ جن کو چاہیے کہ وہ اسپیشلی کھانا کھلانے کی، جن کو باہر ملکوں میں ایسی این جی اوز کو سوپ کچنز کہتے ہیں، جو لوگوں کو کھانا کھلانے کی این جی اوز ہوتی ہیں، عزت کے ساتھ باعزت طریقے پہ کیوں نہیں کھلایا کھانا جا سکتا یہاں پہ؟ کہ ہر شہر میں جس طرح پوسٹ آفس کھلے ہوئے ہیں، جس طرح جگہ جگہ گلی گلی بینک کھلے ہوئے ہیں یا مسجدیں بنی ہوئی ہیں، اس طرح ایسے انتظام کیوں نہیں کیے جا سکتے کہ یہاں پہ مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے؟ اور لوگ کنٹریبیوٹ کریں گے جب ایک دفعہ یہ دیکھیں گے کہ یہاں مسکینوں کو کھانا مل رہا ہے. اور کوئی تو ایماندار اس ملک میں ہوگا جس پر لوگ اعتبار کرتے ہوں، ایسی بات نہیں ہے، بہت لوگ ہیں کرنے والے، اربوں لوگ ہیں پوری دنیا میں، یعنی لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں پوری دنیا میں کہ جو نیک کام اپنی اپنی جگہوں پہ کرتے ہیں. ہم صرف بات کر رہے ہیں کہ اس کو پاکستان کے طور پہ آرگنائز کر لیجئے. جتنا بڑا سوشل ریولوشن، یہ صرف ایک سٹیپ لے کر آئے گا کہ مواخات کے پرنسپل پر، مواخات کے طرز کے اوپر کمیونٹی بیت المال بنائیے، لوگوں کی کفالت کیجئے، بھوکوں کو کھانا کھلائیے، کمیونٹیز کوئی محلہ جس میں ہر سب کچھ ہو سکتا ہے، ہر لیول پہ جو کر سکتا ہے، اور باعزت طریقے پہ. یعنی ہم چاہتے ہی ہیں، ہم دیکھنا یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں انشاءاللہ کوئی اس کے لیے بڑا ادارہ انسٹیٹیوشن جیسے ہم نے کہا نہیں چاہیے. وہ وقت دور نہیں ہے انشاءاللہ کہ اس ملک میں کوئی بھوکا نہیں سوئے گا، کوئی بیوہ یتیم اس لیے نہیں رہ جائیں گے کہ ان کی کفالت کرنے والا کوئی نہیں تھا، کوئی آدمی اس لیے پریشان نہیں ہوگا کہ میرے مرنے کے بعد میرے بچوں کا دھیان کون کرے گا. یہ کام محلے کو، اس سوسائٹی کو، اس معاشرے کو کرنا ہے. حکومت کا انتظار مت کیجیے، یہ اللہ نے ذمہ داری ہم پر لگائی ہے، ہر معاشرے پہ، ہر کمیونٹی پہ لگائی ہے. یہ ڈوئبلز ہیں، یہ کیے جا سکتے ہیں. یہ ہمارا سیکنڈ سولوشن ہوگا اس گلوبل اکنامک ٹیررزم کا مقابلہ کرنے کے لیے. بیبی سٹیپس ہیں، چھوٹے چھوٹے سٹیپس نظر آتے ہیں لیکن ان کا امپیکٹ بہت بڑا ہوتا ہے. یہ ہمیں بھوکا مارنا چاہتے ہیں، ہمارے معاشروں کو بھوکا مارنا چاہتے ہیں. دولت کی تقسیم غیر مساوی ہوئی ہوئی ہے. ہم نے سب سے پہلے لوگوں کی سوشل سیکیورٹی اور ان کے کھانے، ان کی بھوک، ان کی علاج، ان کی بیماری کا انتظام سٹرینتھن کرنا ہے. ان کے پاس پہلے خوراک ہو، ان کے پاس ایجوکیشن ہو، ان کے پاس اسکل ڈیولپمنٹ ہو، اس کے بعد کلیکٹو اس کے ریزلٹ دکھائے. اور یہ کمیونٹی لیول پر پراپرلی آرگنائز کر کے اور کیا جا سکتا ہے. کئی جگہوں پہ چھوٹے چھوٹے کام بہت خوبصورت ہو رہے ہیں لیکن اس کو نیشنل لیول پر پھیلانے کی ضرورت ہے. سو دس از دی سیکنڈ میجر دیٹ وی وڈ ریکمینڈ، مواخات کے پرنسپل پہ جس کو کیا جائے. انیشیٹو ڈسکس کرتے ہیں زید صاحب، لیکن اس سے پہلے ہمیں ایک بریک پہ جانا ہے. ویلکم بیک ویورز. زید صاحب، ابھی ہم نے کافی سولوشنز ڈسکس کیے ہیں جو کمیونٹی لیول پہ ہم امپلیمنٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس کا ہم تھوڑا سا اوور ویو کر لیتے ہیں اپنے ویورز کے لیے. وی کین جسٹ کائنڈ آف رن اوور دیم اگین. دیکھیے، ایک بات ذہن میں رکھیے گا، اس کفر کے نظام سے ہیڈ آن ٹکرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو بائی پاس کیا جا سکتا ہے. اس کو اپنی جگہ چھوڑ کر اپنے سولوشنز ڈیولپ کر لیں اور آہستہ آہستہ اس پر شفٹ کر جائیے. یہ ایسے ہی ہے جیسے واپڈا کی بجلی بند ہو جائے تو آپ اپنا جنریٹر لگا لیتے ہیں، سسٹم وہی آپ کا یو ایس پی پہ آ گیا، وہی رہتا ہے اپنا. تو واٹ وی ہیو ٹو ڈو از کہ ہم نے واپڈا کی بجلی کو بائی پاس کر دینا ہے. یہ کفر کے نظام کا جو اکنامک ماڈل ہے، کم از کم اپنی کمیونٹی لیول پر جو یہ چاہتے ہیں ہم نے اس کو رد کرنا ہے، ہم نے اس کو ریجیکٹ کرنا ہے. یہ بھوکا مارنا چاہتے ہیں، ہم نے مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے. یہ چاہتے ہیں کہ سوشل سیکیورٹی کا کوئی نظام اس ملک میں نہ بچے، آپس میں کمیونٹیز، مسلمانوں میں جھگڑے ہوں، لڑائیاں ہوں، لوگ انتشار پھیلے. ہم نے بلا تفریق ہر انسان کی کفالت کرنی ہے، ہم نے ہر انسان کے گھر کی ذمہ داری اٹھانی ہے، ہر بیوہ، یتیم، مسکین، معاشرے کے کمزور ترین لوگوں کی وی ہیو ٹو ٹیک دا ریسپانسبلٹی ایٹ اے کلیکٹو لیول. اپنی مسجدوں کو کمیونٹی سینٹر میں کے طور پہ استعمال کرنا ہے، جہاں پہ مسکینوں کو کھانا بھی کھلایا جائے، جہاں پہ رجسٹریشن بھی ہو تام المسکین کے لیے، قرض ہسنا کے لیے. قرض ہسنا ایک اتنا بڑا انسٹیٹیوشن ہے بیت المال کا کہ وہ غریب مسکین لوگ جن کو قرض کی ضرورت ہے، وہ بینک سے یا کسی ساہوکار سے سود پر بھاری قرضے لینے کے بجائے معاشرہ ان کو قرض ہسنا دے، اور وہ بھی آگے اتنے غیرت مند ہوں کہ جب ان کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو لا کے اس کو واپس ادا کریں. کیونکہ ہم نے لوگوں کو بھکمنگا نہیں بنانا، اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے. اس قرض سے ان کے کاروبار شروع کروا کے دیں، اس قرض سے ان کو تعلیم دلوائیں اچھی کہ وہ اپنا کاروبار سلسلہ آگے چلا سکیں. یہ سب کمیونٹی لیول پر، یہ سب محلہ لیول پر، ہر محلے میں لوگ ایسے ہیں، اور ہر محلے کے اندر غریب مسکین بھی ہیں اور امیر اور دولت مند بھی ہیں. صرف نیٹ ورکنگ نہیں ہو رہی ہے، ان کی کوآرڈینیشن نہیں ہو رہی ہے. صرف تھوڑا سا اس کو آرگنائز کرنے کی ضرورت ہے. غلطیاں ہوں گی، کوتاہیاں ہوں گی، خیانتیں بھی ہوں گی بیچ میں، لوگ غلط کام بھی کریں گے، لیکن کوئی بات نہیں، جسٹ ڈو اٹ، شروع کریں اس کو. اچھا جیسا جہاں ہم کمیونٹی لیول کی بات کرتے ہیں، وہاں کیا ہم والنٹری سسٹم بھی لا سکتے ہیں؟ والنٹری نظام جہاں آپ مسجد کے ساتھ والنٹیئر ورک کر لیں، بے شک آپ کے پاس ریسورسز نہیں ہیں، آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، آپ کے پاس یو کی ناٹ گیو ٹو ادرس، لیکن آپ اپنا وقت دے دیں، اپنی سکلز دے دیں. جس کے پاس جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کرے اور لے کر آئے. کیونکہ جب بھوکے کو کھانا کھلانے سے لے کر گولڈ ایکسچینج بنانے تک اور سونے اور چاندی کے سکے جاری کر کے مسلمان کمپنیاں آپس میں جب تجارت کرتی ہیں، تو ایک بینک کے ذریعے کیش ٹرانسفر کرنے کے بجائے اس مسلمان بیت المال گولڈ ایکسچینج کے ذریعے بھی تو تجارت کی جا سکتی ہے. یہ
کمیونٹی لیول پر کیا جا سکتا ہے بغیر حکومتوں سے تصادم کیے یا بغیر اس بینکنگ سسٹم سے جنگ کیے اور بغیر حکومتوں سے کچھ ایکسپیکٹ کیے کیونکہ جب اتنی بڑے بڑے مسلمانوں نے انیشیٹوز پاکستان میں لیے ہیں اپنے کام کو کرنے کے لیے, صدقات اور خیرات کے بڑے بڑے نظام یہاں چل رہے ہیں, بڑی خوبصورت آرگنائزیشن اور ادارے ہیں, کوئی تعلیم میں کام کر رہا ہے, کوئی علاج میں کام کر رہا ہے, کوئی کھانا کھلا رہا ہے, کوئی سوشل ویلفیئر میں ہے, صرف ان ساری چیزوں کو آرگنائز کر کے ایک کمیونٹی اس طرح کی بنانی ہے کہ جو اس زائنسٹ اکنامک ماڈل کے مقابلے میں مسلمان اکنامک ماڈل کی شکل پیش کرنا شروع کر دے. اٹ از اے ڈوئبل جاب بائی گاڈ, یہ کیا جا سکتا ہے, ہم کر سکتے ہیں اس کو. اور 1400 سال ہماری تاریخ میں اس کی لاکھوں مثالیں موجود ہیں, معاشرے ہم نے ایسے تشکیل دیے ہیں. یہ کوئی نہیں کر سکتے اپنی گورنمنٹ سے کہ وہ ساری چیزیں ہمارے لیے کرے. وی شوڈ جسٹ سٹارٹ ٹیکنگ دی انیشیٹو. یہی بات ہے کہ حکومتوں کو بالکل اگنور کر دیجیے, چھوڑ دیں انہیں, اور جس کو اپنی مدد آپ کہتے ہیں, جس کو ایک جو ہماری ذمہ داری دینی بھی ہے, معاشرتی اور معاشی بھی ہے, اپنی نیشنل ری بلڈنگ آپ خود ہی ہمیں خود کرنا ہے اس کو. اور یہ وہ چیزیں ہیں کہ دیکھیے کتنی برکت اور خیر ہوگی, سوچیے اس معاشرے میں. پھر واقعی دیکھیے برکت کیا آنا شروع ہوتی ہے, کہ جب اس معاشرے میں کوئی بھوکا نہیں سوئے گا, کسی محلے میں کوئی بھوکا نہیں سوئے گا, جب کسی بیوہ, کسی یتیم, کسی مسکین کو یہ فکر نہیں ہوگی کہ کل میرا کھانا کہاں سے آئے گا, یہ میری اسکول کی فیس کیسے ادا کی جائے گی. اللہ نے جسے کہتے ہیں انگریزی میں کہ دیر از انف فار ایوری بڈیز نیڈ بٹ دیر از ناٹ انف فار ایوری بڈیز گریڈ, لالچ کے لیے نہیں ہے اتنا یہاں پہ, لیکن ضرورتیں پوری کرنے کے لیے بہت کچھ ہے. جو ہم نے پہلے پروگرام میں بات کہی تھی اس کی, کہ اپنی ضرورتوں کو تھوڑا سا کم کر لیجیے, تھوڑا سا کم کر کے اس کو مسجد کے بیت المال میں جا کے یا محلے کے بیت المال کمیونٹی میں لا کے جمع کرا دیجیے, اور دیکھیے آپ کی اس کنٹریبیوشن سے کتنے مسلمانوں کو اور کتنے گھرانوں کی کفالت ہونا شروع ہو جاتی ہے, قرض ہنسنا ملتا ہے, علاج ہوتا ہے, اس کی ریٹرن آپ کو خود نظر آئے گی. بیکاز جب آپ کے نیبرز کی سوشل اپلفٹ ہے, اس میں آپ کی اپنی سوشل اپلفٹ. کیونکہ یہ کیوں ہوتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ تو 5000 روپے کی شاپنگ کر کے دکان سے باہر نکلیں اور کوئی دروازے پہ نوک کر کے کہے کہ مجھے صرف آٹے کی ایک بوری لے کے دے دو. دس شوڈ ناٹ ہیپن. اور اگر وہ اس سے بھیک مانگنے والے ختم ہو جائیں گے, کیونکہ جب بھیک مانگنے کا جواب ختم ہو جائے, سوسائٹی میں کرائم کم ہوگا, سوسائٹی میں نیگیٹوٹی کم ہوگی, بہت بڑی خود آئے گا. بہت بڑی لعنت معاشرے میں بھیک مانگنے کی ہے, اس میں کچھ پروفیشنلز ہیں اور کچھ ضرورت مند بھی ہیں. دونوں صورتوں میں ان کے پاس جواز ختم ہو جائے گا بھیک مانگنے کا, کہ اگر سب کو معلوم ہے کہ محلے میں کفالت کا انتظام موجود ہے, اور جو پھر بھیک مانگے گا پھر وہ پروفیشنل ہوگا اور اس کو کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے. پھر لے جا کے دیکھیے, آپ صرف اس وجہ سے کہ معاشرے میں پروفیشنل بھیک مانگنے ہیں, مانگنے والے موجود ہیں, آپ لوگوں کو صدقہ کرنا بند نہیں کر سکتے. یو ہیو ٹو کیپ ڈوئنگ اٹ. آپ ایک کمیونٹی کے لیول پر ایک اپنے معاشرے کے اس کمزور طبقوں کی ذمہ داری سنبھالنا شروع کیجئے, اور ہر کمیونٹی کر سکتی. کتنی خوشی کی بات ہو کہ کل ہمیں پتہ لگے کہ یہ کسی مارکیٹ کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آج کھانے کے وقت ہم بھی 10 لے گئے منگوا کے, دوپہر کے وقت روز تقسیم کر دیا کریں گے, جو بھی آئے کھا لیں. کیوں نہیں کیا جا سکتا یہ؟ کوئی محلہ کمیٹی بیٹھ کے اور کہے کہ آج فجر کے بعد مغرب کے بعد یہاں مسجد میں کھانا ملا کرے گا, سمپل صحیح, دال روٹی صحیح, لیکن ملے گی ضرور. کیوں محلے والے اس کو مینج نہیں کر سکتے, افورڈ نہیں کر سکتے؟ بائی گاڈ اٹ کین بی ڈن, اٹ مسٹ بی ڈن. کوئی محلے کی مسجد ایسی نہ ہو جائے کھانا نہ کھلایا جاتا ہو دو وقت مسکینوں کو. اور ایک بڑی مسجد اگر ہے اور امیروں کا محلہ ہے, تو کم از کم آس پاس کے محلوں کی 4-5-6 مسجدوں کی کفالت وہ اٹھا سکتے ہیں. نیٹورکنگ کرنے کی ضرورت ہے. کوئی فرقے کی بات نہ کریں, کوئی مسلک کی بات نہ کریں, کوئی ایتھنک لینگویج, لسانیت, قومیت, عصبیت کی بات نہ کریں. جو آتا ہے غریب, مسکین, یتیم, بیوہ, اس کی کفالت کریں, اس کو کھلائیں, اس کو تقسیم کیجیے. اور پھر جو امیر لوگ ہیں, سونے اور چاندی میں گولڈ ایکسچینجز بھی بنائیں, اکنامک ماڈل بھی اپنا ٹھیک کریں, تجارت بھی آپ اس میں گولڈ میں کرنے کی کوشش کریں, اور ساتھ ساتھ ایسے کمیونٹی وینچرز کی ہم ایک بات جو ہم کرنا چاہتے ہیں یہاں پہ, کہ دیکھیے بہت سے مسلمان بینکوں میں صرف پیسہ اس لیے رکھتے ہیں کہ ان کو کہیں انویسٹمنٹ کی اپرچونٹی نہیں ملتی, وہ مجبور ہوتے ہیں. یہی کمیونٹیز جب گولڈ ایکسچینجز بنائیں گی, وہی کمیونٹیز کے جو ایک کلیکٹو کمیونٹی مسلمانوں کی تجارت کی بنے گی, ایسی اپرچونٹیز دیں عام مسلمانوں کو, مسلمان امیر تاجر ایسی اپرچونٹیز آفر کریں کہ جن کے ساتھ تجارت میں شراکت کی جا سکتی ہو, تاکہ وہ مسلمان جن کے پاس فالتو پیسے ہیں, جو بینک میں رکھ کے سود نہیں کھانا چاہتے, نہ اس کو صرف سونے میں کنورٹ کر کے رکھنا چاہتے ہیں, بے شک سال کی زکات دیں, لیکن کم از کم پھر وہ سرکولیشن میں تو نہیں آتا, وہ سرکولیشن میں رکھنا چاہتے ہیں اس پیسے کو, ان کو انویسٹمنٹ اپرچونٹیز دیں, چاہے پراپرٹی میں ہو, چاہے امپورٹ ایکسپورٹ میں ہو, چاہے تجارت میں ہو, چاہے خرید و فروخت میں ہو. اگر ایسی کمیونٹی فرمز بن جائیں, کمیونٹی وینچرز بن جائیں, جہاں مسلمان انویسٹ کر کے تجارت کر سکیں, یہاں پہ انویسٹمنٹ یا تو اسٹاک ایکسچینج میں یا پراپرٹی میں یا بینک میں رکھ کے سود کھایا جاتا ہے, اس لیے کہ اس کے علاوہ اور کوئی اپرچونٹی ہے نہیں لوگوں کے پاس. مسلمان امیر کمیونٹیز کو جو پاکستان میں بہت ہیں, یہ ان پر بڑی بھاری ذمہ داری ہے اس بات کی کہ آپ ایسے وینچرز شروع کریں, اکنامک میوچل فنڈ, جہاں لوگ انویسٹ کریں, جہاں لوگ انویسٹ کریں, ریٹرن ملے, جہاں تجارت ہو, جائز حلال تجارت ہو, اور اس میں سے ان کو حصہ دیا جائے, پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ ہو. یہ کمیونٹی وینچرز کمیونٹیز شروع کریں, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے
کہ اب معاشرے میں کتنی بڑی اور انقلابی تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے. حکومتوں کا انتظار نہ کریں, یہ ہماری ذمہ داری ہے, ہمیں خود کرنا ہے. انشاءاللہ برکت اللہ دے گا. اگلے پروگراموں میں ہم انشاءاللہ وہ معاملات شروع کریں گے, وہ پالیسی ڈسکس کریں گے جو ایک نیشنل لیول پہ ایک حکومت کو کرنا چاہیے. ہماری حکومت کرے یا نہ کرے, ہم بیان کر دیں گے ان کو, تاکہ انشاءاللہ جو بھی مسلمان حکومت یا صالح حکمران کبھی بھی آئے گا کرنے, اس کو یہی اسٹیپس پڑیں گے. Well, thank you very much, Zaid Sahab. I hope we had a fruitful discussion and we came up with good suggestions for our viewers. You can register yourselves at our web address, which is brasstacks.pk. یہاں سے آپ کو ای میل الرٹس اینڈ اپڈیٹس حاصل ہو سکتے ہیں. انٹل نیکسٹ ایپیسوڈ ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.